پرسن ہے، میں انجمن ترقی اردو پاکستان کی معتمد ہوں، اور میں شاعری بھی کرتی ہوں، نثر بھی لکھتی ہوں، میرے 3 شعری مجموعے اور نثر کی 4 کتابیں ہیں، اور بہت سارے کتابیں مرتب کی ہیں، اخبار بھی ایڈٹ کرتی ہوں، رسالہ بھی، اور اس قافلے میں ایک شاعرہ کی اور ایک ادیبہ کی حیثیت سے شامل ہوں، اور یہ بہت اچھا ایک قدم ہے جو ہمارے تقی عابدی صاحب نے اٹھایا ہے کہ ایک کارواں لے کر ادیبوں اور شاعروں کا، سنجیدہ لکھنے والوں کا لے کر وہ چلے ہیں یورپ کے سفر پہ، اور مختلف شہروں میں اس طرح کے پروگرام ہو رہے ہیں. پہلا پروگرام علامہ اقبال پر تھا جو لندن میں ہوا، پھر تصوف پہ بھی تھا، فیمنزم پر بھی تھا نوٹنگھم اور بریڈ فورڈ میں، کل بھی ایک پروگرام ہوا، اور آج جو یہاں شیفیلڈ میں ہوا ہے نعت پر اور نعتیہ شاعری پر. یہ بہت کمال کی ایک سوچ تھی کہ نعت جو ہمارا ورثہ ہے اور ہمارے عقیدے کا بھی حصہ ہے اور ہماری روایات کے لیے بہت کو جاری رکھنے کے لیے بہت ضروری ہے، اس کو اس پر آج سیر حاصل گفتگو ہوئی. جو شاعری یہاں نعتیہ سنی وہ بھی بہت اچھی تھی، اور صرف نعت ہی نہیں، یہاں پر حمد اور منقبت بھی پڑھی گئی، اور اس سے پتہ چلا کہ ہمارے شعرا ابھی تک ہمارے شعرا نعت اور حمد کے سفر کو جاری رکھے.